अहमदुहु हम्दन युबल्लिगु रज़ाहु वसल्लल्लाहु अला अशरफि मन इज्तबाहु व अला मन साहबहु व वालाहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़ मसलु नूरिही कमिश्कातिन फ़ीहा मिस्बाह अल मिस्बाहु फ़ी ज़ुजाजह अज़्ज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन युक़दु मिन शजरतिन मुबारकतिन ज़ैतूनतिन ला शर्क़िय्यतिन वला ग़रबिय्यह यकादु ज़ैतुहा युज़ीअु वलौ लम तमससहु नार नूरुन अला नूर यहदिल्लाहु लिनूरिही मन यशा व यज़रिबुल्लाहु अल-अम्साल लिन्नास वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरत नूर का 5वां रुकू है। इरशाद बारी ताला है अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़, अल्लाह नूर है आसमान व ज़मीन का। मतलब क्या है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने आसमान व ज़मीन को रोशन किया। एक सादा मुराद ये है। और ये कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला नूर है से मुराद मुफस्सिरीन ने अलग अलग अक़वाल भी ज़िक्र किए। जैसे हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मसलु नूरिही फ़ी क़ल्बिल मोमिन, अल्लाह के नूर की मिसाल मोमिन के दिल में ये है, जो आगे मिसाल बयान की जा रही है। हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मसलु नूर मन आमन बिल्लाहि, मिसाल उसके नूर की जिसने ईमान लाया अल्लाह पर। मतलब क्या है, असल में अल्लाह सुब्हानहु व तआला तो खालिक है और नूर जो है वो एक मखलूक शय है। जाअलज़्ज़ुलुमाति वल नूर, अल्लाह फरमाते हैं। तो नूर क्या है, ये भी माजूल है जिसको अल्लाह ने बनाया है, एक ऐसी चीज़ है जो मखलूक है। तो ये समझना कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला की ज़ात का कोई हिस्सा है नूर और वो जो है फिर आसमान व ज़मीन की सूरत इख्तियार कर गया, या ये कि उसकी ज़ात का कोई हिस्सा है जो इंसान के दिल में आ जाता है, ये जायज़ नहीं है। नूर भी मखलूक है जैसे कि आसमान व ज़मीन मखलूक है। मिसाल यहाँ पर अल्लाह ये दे रहे हैं कि अल्लाह के नूर की मिसाल, यानी अल्लाह की तरफ से बंदे मोमिन को जो नूर अता होता है नूर ईमानी की सूरत में, तो उसके दिल में वो होता है। और उसकी मिसाल क्या है कि मसलु नूरिही, अल्लाह सुब्हानहु व तआला जो अहले ईमान को नूर अता फरमाते हैं उनके दिलों में कमिश्कातिन, गोया कि वो एक ताक में है। मिशकात कहते हैं ताक को, जैसे कोई जगह बनी हो जिसके अंदर दिया रखा जाता है। फ़ीहा मिसबाह, और उसमें एक चिराग रखा हुआ है। गोया अल मिसबाहु फ़ी ज़ुजाजा, और वो चिराग शीशे की कंदील में है। चिराग को इस तरह से एक शीशे के कवर के अंदर रखा गया। अज़्ज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन, गोया कि वो शीशा ऐसा है जैसे एक चमकता हुआ सितारा, दुर्रियुन, चमकता हुआ सितारा। युक़दु मिन शजरतिन मुबारकतिन, वो चिराग भड़काया जलाया जाता है एक मुबारक शजर के तेल से, जैतूनतिन, और वो कौन सा तेल है, जैतून के दरख्त का तेल है, जैतून का तेल है। ला शर्क़ियतिन, और ये जो दरख्त है जिस पर जैतून लगता है इसका खासा ये है कि ला शर्क़ियतिन वला ग़रबिय्या, न ये शर्क़ी है न ये ग़रबी है। यानी वो जैतून अच्छा होता है जिसको न तो मुसलसल धूप पड़ती रहे और न मुसलसल वो छाँव में रहे। तो कुछ धूप और कुछ छाँव के साथ जिस फल की अफजाइश होती है वो बहुत ही कारामद होता है, उसका तेल भी बहुत शफ़ाफ होता है। तो बताया गया कि जिस मोमिन को अच्छा माहौल भी मिल जाए, दिल में उसके अल्लाह सुब्हानहु व तआला की मार्फत का नूर भी हो, तो फिर उसके ईमान का क्या ही कहना। यकादु ज़ैतुहा, गोया कि उसके जैतून का जो तेल है, युज़ीअु, वो खुद ब खुद रोशन हो जाए, आप से आप रोशन हो जाए। वलौ लम तमससहु नार, चाहे उसे अभी आग ने न छुआ हो। यानी उस पर रोशनी पड़ती है तो वो ऐसा लगता है जैसे खुद भड़क उठा है, जल रहा है, उसमें आग नजर आने लगती है। आसमान से आने वाली रोशनी यानी जो सूरज की किरणें हैं वो जैतून के तेल को रोशन कर देती हैं। तो अच्छा माहौल भी हो, इंसान नूर की तरफ यानी ईमान के साथ हो, तो उसके अमाल अच्छे से अच्छे हो जाते हैं। फरमाया नूरुन अला नूर, ये नूर पर नूर है, यानी दिल का नूर भी है उसके पास ईमान का, और अमाल का नूर भी है। यहदिल्लाहु लिनूरिही, अल्लाह हिदायत देता अपने नूर की तरफ यानी ईमान की तरफ, मैं यशा, जिसको चाहता है। व यज़रिबुल्लाहु अल-अम्साल लिन्नास, और अल्लाह मिसालें बयान करता है लोगों के लिए। तुम्हें समझाने के लिए मिसाल बयान की गई ताकि ये समझ में आ जाए कि ईमान कितनी बड़ी नेमत है, और ईमान के साथ आमाल सालिहा हो तो क्या ही बात है। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह हर चीज़ को खूब जानने वाला है। फ़ी बुयूतिन अज़िनल्लाहु, और ये जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने ऐसे घरों का हुक्म दिया है, बुयूत से मुराद वो घर हैं जिसमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला का नाम लिया जाता है। अज़िन अल्लाहु अन तुरफ़ा, कि उन्हें बुलंद किया जाए, मसाजिद मुराद हैं। और ये जो फ़ी बुयूतिन है इसको एक मामला और लिए कि ये जो अफराद हैं जिनके सीने में नूर ईमानी है, जिनके आमाल सौले हैं, वो ऐसे घरों में होते हैं। फ़ी बुयूतिन, वो ऐसे घरों में होते हैं। अज़िन अल्लाहु, कि अल्लाह ने हुक्म दिया, अन तुरफ़ा, कि उन्हें बुलंद किया जाए, हर गंदगी से पाक रखा जाए और उनको नुमाया किया जाए। मसाजिद के बारे में हुक्म क्या है कि पूरी बस्ती में
وہ عمارت نمایاں ہونی چاہیے، اس کے میناروں کو جو بلند کیا جاتا ہے، وہاں سے آواز کو جو بلند کیا جاتا ہے تکبیر کی، وہ اسی لیے تاکہ وہ نمایاں ہو۔ فقہا نے لکھا کہ جس بستی میں مسجد قائم ہے اس بستی کے رہنے والوں کا جو عام لیونگ سٹینڈرڈ ہے، ان کا جو کہ یہ سطح تعیش ہے، اس سے بلند تر ہونا چاہیے مسجد کو۔ اگر ان کے گھروں میں روشنی کا اہتمام جس طرح سے ہوتا ہے اس سے قدرے بہتر مسجد میں ہونا چاہیے، ان کے گھروں میں جس طرح سے پنکھے اور ٹھنڈک کا انتظام ہوتا ہے اس سے بہتر قدرے وہ مسجد میں ہونا چاہیے، ان کے گھروں میں جس طرح کے کارپیٹ ہیں اور سہولیات ہیں اس سے قدرے بہتر مسجد میں ہونا چاہیے۔ مسلمانوں کے عام گھر جو اس علاقے کے ہیں ان سے نسبتاً مسجد کو بلندتر ہونا چاہیے۔ وَيُذْكَرَ فِيهِ اسْمُهُ، اور وہاں ذکر کیا جاتا ہے اللہ کے نام کا، يُسَبِّحُ لَهُ، تسبیح کی جاتی ہے اس کی، فیہا، وہاں ان گھروں میں، بالغدو والآصال، صبح و شام کے اوقات میں۔ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں معرف القرآن میں کہ وہ مکانات جو ذکر اللہ، تعلیم قرآن و تعلیم دین کے لیے مخصوص ہو جائیں وہ بھی مسجد کے حکم میں ہیں۔ تفسیر بحر محیط میں ہے کہ ابو حیان رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فی بیوت کے الفاظ میں الفاظ قرآنی عام ہیں، جس طرح مساجد اس میں داخل ہیں اسی طرح وہ مکانات خاص جو تعلیم قرآن و تعلیم دین یا واعظ و نصیحت یا ذکر و شغل کے لیے بنائے گئے ہوں، جیسے مدارس اور خانقاہیں، وہ بھی اس حکم میں داخل ہیں، یعنی ان ترفع کے حکم میں داخل ہیں کہ ان کو بھی مساجد کی طرح سے مقدس رکھنا چاہیے، پاک صاف رکھنا چاہیے۔ یعنی حکم مسجد جاری نہیں ہوتا مگر ادب مسجد، اور اسی طرح سے کہیے کہ جو اس کی خدمت کا اجر ہے وہ بہرحال ان کے لیے بھی ہے۔ مساجد و مدارس اور خانقاہیں تینوں اس میں داخل ہو گئے۔ فرمایا کہ فیہا بالغدو والآصال، صبح و شام کے اوقات میں، صبح کی نماز بھی ہوتی ہے وہاں، شام کے اوقات میں کئی نمازیں ہوتی ہیں۔ رجالن، وہاں کچھ ایسے لوگ ہیں، رجالن یعنی جوان مرد لوگ ہیں، باہمت لوگ ہیں، لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، انہیں غافل نہیں کرتی ان کی تجارت اور نہ ان کی خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے، نمازوں سے غافل نہیں ہوتے اپنی تجارت، اپنے لین دین کی وجہ سے۔ یہ حکم بھی نکالا کہ مسجد میں نماز مردوں کے لیے ہے، رجال لا تلہیہم تجارہ، مسجد میں جا کر نماز مرد پڑھتے ہیں جن کو غافل نہیں کرتی ان کی تجارت، ولا بیع عن ذکر اللہ، اور نہ ان کی فروخت، خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے۔ مفسرین نے یہ بھی لکھا کہ چونکہ صحابہ اکرام کی اکثریت تاجر پیشہ تھے لوگ، اس لیے یہاں تجارت کا تذکرہ کیا گیا، اور مسلمانوں کے لیے اس کی ترغیب ہے، یعنی تجارت کی ترغیب کروائی گئی بقیہ پیشوں کی نسبت۔ خاص طور پر جو آج کا سرمایہ دارانہ نظام ہے اس میں ایسا کام کرنا جس میں انسان کی معاش مستقل ہو، یعنی یہ کہ استقلال کی حامل ہو، یہ زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ انسان جو ہے وہ عالمی سرمایہ داروں کے، عالمی سرمایہ داری کے اداروں کا غلام بن کر رہ جائے اور اس طرح سے مسلمانوں کی معیشت ان کے ہاتھوں میں جکڑتی چلے جائے۔ تو تجارت کی فضیلت بنسبت دیگر ذرائع معاش پر اس کا بھی ثبوت کیا ہے یہاں سے۔ فرمایا وَإِقَامِ الصَّلَاةِ، اور یہ نماز قائم کرنے والے ہیں، کرتے ہیں، وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، يَخَافُونَ يَوْمًا، اور ڈرتے رہتے ہیں، نیک اعمال کر کر بھی ڈرتے رہتے ہیں اس دن سے، تَتَقَلَّبُ فِيهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ، جس دن الٹ جائیں گے دل اور آنکھیں، روز قیامت کی ہولناکی، لِيَجْزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا، تاکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کے بہترین اعمال کا بدلہ دے انہیں، وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ، اور انہیں اپنے فضل سے بڑھا کر عطا کرے، وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حساب، اور اللہ رزق دیتا ہے جسے چاہتا ہے بغیر حساب کتاب کے۔ وَالَّذِينَ كَفَرُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ، ان کے اعمال کی مثال ایسے ہے جیسے سراب۔ سراب کیا ہوتا ہے؟ صحرا میں دیکھیں تو دور سے ریت چمکتی ہوئی نظر آتی ہے، قریب پہنچتے تو کچھ نہیں ہوتا، یا اسی طرح کسی ہائی وے پر آپ جا رہے ہو، دور نظر آئے کہ جو روڈ ہے اس کے اوپر ایسا لگتا ہے پانی موجود ہے مگر پانی نہیں ہوتا، گرمی کی شدت کی وجہ سے کیفیت ایسی ہوتی ہے۔ تو گویا کہ ایسا آدمی جو کہ ایمان سے عاری ہے پھر بھی کچھ اچھے اعمال کرتا ہے، دنیا والوں کی نگاہ میں وہ اعمال اچھے ہیں، تو کہا اس کے اعمال کی مثال سراب کی مانند ہے، روز قیامت کچھ نہیں ملے گا، وہ کرتا جا رہا ہے ان نیک کاموں کو یا اچھے کاموں کو یا بھلے کاموں کو، خیر خواہی کے کاموں کو، فلاح انسانیت کے کاموں کو، مگر کچھ ملنے والا نہیں، روز قیامت اسے نہیں ملے، اس لیے کہ ایمان نہیں تھا۔ کسراب بقیعۃ، گویا کہ وہ ایک چمکتی ہوئی ریت ہے چٹیل میدان میں، یحسبہ الظمآن، اور پیاسا گمان کرتا ہے اس کو، ماء کہ وہ پانی ہے، حتی اذا جاءہ، یہاں تک کہ وہ اس کے پاس آتا ہے، لم یجدہ شیئا، وہاں کچھ نہیں پاتا، روز قیامت ان کو اپنے اعمال کا بدلہ کچھ نہیں ملے گا۔ ووجد اللہ عندہ، اور پا لیتا ہے اللہ کو وہاں پر، فوفاہ حسابہ، اور اللہ پورا کر دیتے ہیں اس کے حساب کو، اللہ چکا دیتے ہیں اس کے حساب کو، واللہ سریع الحساب، اور اللہ بہت جلد حساب لینے والے ہیں۔ او کظلمات فی بحر اللجی،
یا کافروں کے اعمال کی مثال ایک اور طرح سے بیان کی گئی، جیسے کہ اندھیرے ہوں ایسے سمندر میں جو انتہائی گہرا ہے، یغشاہ موجن، اور ڈھانپتی ہو اس سمندر میں ایک موج من فوقہ ہی موج، اس کے اوپر دوسری موج، موج پر موج اٹھتی ہو، یعنی طغیانی بھی آئی ہوئی ہو اس میں، من فوقہ ہی سحاب، اور اس کے اوپر بادل بھی ہوں۔ ایک کافر وہ ہے جو کچھ اچھے کام کرتا ہے، فلاح کے خیر کے کام کرتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں بہت سے کفار ایسے ہیں جو بڑے بڑے خیر کے کام کر رہے ہوتے ہیں اور اس میں نوع انسانی کا بہت سا فائدہ ہوتا ہے، تو ان کی مثال اوپر دے دی گئی کہ وہ اخلاق کے اچھے ہیں اور بعض خیر کے کام کر رہے ہیں، مگر ان کو آخرت میں کچھ ملنے والا نہیں۔ اور دوسرا کافر ایسا ہے جو ہے بھی بد اخلاق، بد کردار، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ جتنی برائیاں ہیں وہ اس کے اندر پائی جاتی ہیں، اور ایمان بھی نہیں ہے اس کے پاس، تو اس کو آخرت میں بھی کچھ نہیں، یعنی اس کو امید بھی کسی چیز کی نہیں رکھنی چاہیے اور ملنے والا بھی نہیں اس کو کچھ۔ تو فرمایا کہ یغشاہ موج من فوقہ موج، یہ طرح طرح کی ظلمات ہیں جس میں وہ گھرا ہوا ہے، یعنی طرح طرح کی بد عملیاں ہیں جس میں وہ گھرا ہوا ہے، من فوقہ سحاب، اور اوپر سے بھی بادل ہیں، یعنی توفیق بھی مسلوب ہے، ظلمات بعضها فوق بعض، یہ اندھیروں پر اندھیرے ہیں۔ دو طرح کے کافروں کی مثال ہو گئی، مومنوں کی ایک مثال دی گئی تھی پہلے، پھر دو طرح کے کافروں کی مثال دی گئی، ظلمات بعضها فوق بعض، یہ اندھیروں پر اندھیرے ہیں، ایمان بھی نہیں ہے اور عادات و اطوار بھی اچھے نہیں ہیں۔ اذا اخرج یدہ، گویا کہ جب وہ نکالے اپنا ہاتھ، لم یکد یراہا، تو اسے بھی نہ دیکھ پائے، ہر طرح کی توفیق خیر سے مسلوب۔ ومن لم یجعل اللہ لہ نورا، جس کے لیے اللہ ہی نے نور نہیں رکھا، یہاں سے واضح ہو گیا کہ نور سے مراد نور ایمانی تھا، کہ اللہ نے جس کے لیے نور نہیں بنایا، یعنی اللہ نے جس کے لیے توفیق ایمان نہیں رکھی، فما لہ من نور، تو اس کے لیے کوئی نور نہیں ہے، اس کو کوئی توفیق دینے والا نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائے نور سکھائی ہے، حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے نور مانگنا چاہیے، اہل ایمان کے نور پر اللہ نور کا اضافہ فرما دے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نماز فجر کو جاتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ اللہم اجعل فی قلبی نورا وجل فی سمعی نورا وجل فی بصری نورا وجل من تحتی نورا، کہ اللہ میرے دل میں نور پیدا فرما دے، میری سماعت میں نور پیدا فرما دے، میری بصارت میں نور پیدا فرما دے، میرے نیچے نور کر دے، وجل من فوقی نورا، میرے اوپر نور کر دے، وان یمینی نورا، میرے دائیں جانب بھی نور پیدا فرما، وان یساری نورا، اور بائیں جانب سے بھی نور ہو، وجل امامی نورا، میرے آگے بھی نور کر دے، وجل خلفی نورا، میرے پیچھے بھی نور کر دے، وعظم لی نورا، اور اے اللہ میرے لیے نور کو بڑھا دے۔ تو یہ نور کیا ہے؟ وہ ایمان ہے، اور اس سے پھر ایمان کے ساتھ ساتھ جو اعمال صالحہ کا صدور ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کے نور کو مکمل فرما دے۔ فرمایا الم تری ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض، کہ نہیں دیکھا آپ نے کہ بے شک اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے تسبیح کرتی ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، والطیر صافات، اور پرندے بھی جب وہ اپنے پر پھیلائے ہوتے ہیں تو اللہ کی تسبیح کر رہے ہوتے ہیں، کلون، یہ ساری کی ساری مخلوقات، قد علم صلاتہ، انہوں نے پہچان لیا اپنے نماز کے طریقے کو، وتسبیحہ، اور اپنی تسبیح کے طریقے کو۔ اللہ نے ان کے لیے جو جو طریقے تسبیح و نماز کے بنائے وہ ہم نہیں پہچانتے، مگر وہ پہچانتے ہیں، اس طریقے پر وہ لگے ہوئے ہیں۔ واللہ علیم بما یفعلون، اور اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں۔ وللہ ملک السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے بادشاہی آسمانوں اور زمین کی، وإلی اللہ المصیر، اور اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے۔ الم تری ان اللہ یزجی سحابا، کہ نہیں دیکھا آپ نے کہ اللہ چلا کر لاتا ہے بادلوں کو، ثم یؤلفہ بینہم، اور پھر اس کے بعد ان کے مابین تالیف فرماتا ہے، ٹکڑے ٹکڑے بھی ہوتے ہیں بادلوں کے، اور ان کو جوڑ کر بڑے بادل بنا دیتا ہے، ثم یجعلہ رکاما، پھر انہیں تہ در تہ کر دیتا ہے، وہ چھوٹے ٹکڑے ایک کے اوپر ایک ہو جاتے ہیں، بڑی صورت اختیار کر جاتے ہیں، فتر الودق، پھر آپ دیکھتے ہیں بارش کو، یخرج من خلالہ، کہ وہ ان کے مابین سے آ رہی ہوتی ہے، یعنی تمہیں ایسا لگتا ہے جیسے بادلوں سے وہ برآمد ہوتی ہوئی آ رہی ہے، وینزل من السماء، اور اتارتا ہے آسمان سے اللہ سبحانہ و تعالی، من جبال، پہاڑوں کو، مراد کیا ہے کہ پہاڑ نما بادلوں کو، اور اتنی بارش کا پانی ہوتا ہے، اتنا پانی وہ بادل اٹھا کر لاتے ہیں جیسے گویا کہ پہاڑ ہوں، فیہا من برد، اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ ان بادلوں میں اولے ہوتے ہیں، بعض اوقات وہ ژالہ باری اور بعض اوقات برف باری بھی ہوتی ہے ان سے، فیصیب بہ من یشاء، پھر وہ برساتا ہے اس برسات کو جس پر چاہتا ہے، یعنی جس زمین پر چاہتا ہے، ویصرفہ عن من یشاء، اور جس سے چاہتا ہے اسے پھیر لیتا ہے۔ ایک طرف تو اللہ کی اس قدرت کا بیان کہ جس زمین کو چاہے سیراب کرے، دوسری طرف پچھلی مثال سے جوڑا گیا کہ ایمان کے ساتھ اللہ سبحانہ جس زمین کو اللہ چاہے سرسبز کرے، اسی طرح جس دل کو چاہے دولت ایمان اللہ پہنچا دے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت تو عام ہے، مگر ہر کافر ایمان لانے والا نہیں ہو جاتا۔ جس دل تک اللہ سبحانہ و تعالی اس رحمت کی بارش کو پہنچا دیتے ہیں وہ دل ہے جو ایمان والا ہو جاتا ہے، توفیق اللہ کی طرف سے ہے۔ یکاد سنا برقہ، قریب ہے کہ اس بادل کی چمک، اس بادل سے بننے والی کڑک جو ہوتی ہے بجلی، اس کی چمک، یذہب بالابصار، لے جائے آنکھوں کی روشنی کو۔ یعنی بعض ایسے بھی
بعض ایسے بھی ہوتے ہیں کہ اس بارش سے ان کو فائدہ نہیں نقصان ہوتا ہے. تو بتایا گیا کہ صحابہ اکرام کے دلوں کو تو سرسبز کر دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس بارش ایمان نے، مگر دوسری طرف جو منافقین تھے ان کے لیے یہ بارش کارآمد نہیں ہوئی، ان کی آنکھیں ضائع ہو گئیں. این اس موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت کا نور عام فرما رہے ہیں ان کے مابین، اس نور کی چکا چوند سے ان کی آنکھیں ضائع ہو گئیں، یعنی ان کو توفیق ایمان نہ ہوئی، یہ ہٹ درمی پر اتر آئے اور انکار کرنے والے ہو گئے. یقلب اللہ اللیل والنہار، اللہ الٹتا پھیرتا ہے دن اور رات کو. ان فی ذالک لعبرۃ لأولی الابصار، بے شک اللہ سبحانہ اس میں نشانی ہے عبرت والوں کے لیے، ان لوگوں کے لیے اس میں بے شک عبرت ہے اہل نظر کے لیے، ان لوگوں کے لیے جو عبرت سے کام لیتے ہیں. جس طرح اللہ رات اور دن کو الٹتا پھیرتا ہے، ایسی حدیث میں آیا کہ لوگوں کے دل بھی اللہ رحمان کی 2 انگلیوں کے مابین ہے، جس طرف چاہتا ہے انہیں پھیر دیتا ہے. ایمان پر لانا چاہے تو ایمان پر لاتا ہے، اور چاہے تو اس کو توفیق ایمان سلب کر لے. واللہ خلق، اور اللہ ہی ہے جس نے پیدا کیا کل دابۃ من ماء، ہر جاندار کو پانی سے. فمنہم من یمشی علی بطنہ، تو ان میں سے بعض ایسے ہیں جو اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں، جیسے سانپ ہے وہ رینگتا ہے زمین پر، علی بطنہ زمین پر پیٹ کے بل چلتے ہیں. ومنہم من یمشی علی رجلین، اور بعض ایسے ہیں جو 2 پیروں سے چلتے ہیں جیسے بندر چلتا ہے. ومنہم من یمشی علی اربعین، اور بعض ایسے ہیں جو 4 پیروں سے چلتے ہیں جیسے گھوڑا چلتا ہے. یخلق اللہ ما یشاء، اور اللہ تخلیق کرتا ہے جو چاہتا ہے جس طرح چاہتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر شے پر خوب قادر ہے. لقد انزلنا آیات مبینات، تحقیق ہم نے نازل کی آیات جو کھول کر بیان کرنے والی ہیں. واللہ یہدی من یشاء، اور اللہ ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے، الی صراط مستقیم سیدھے راستے کی. ویقولون، اور وہ منافق لوگ کہتے ہیں، آمنا باللہ، ہم ایمان لائے اللہ پر، وبالرسول، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. وَأَطَعْنَا، اور ہم نے اطاعت کی. ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ، پھر ان میں سے ایک فریق اس کے بعد پھر جاتا ہے. وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ، یہ ایمان والے نہیں ہیں، یہ یعنی پہلی مرتبہ ہی ایمان لانے والے نہیں تھے. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ، اور جب ان کو بلایا جاتا ہے اللہ کی طرف، وَرَسُولِهِ، اور اس کے رسول کی طرف، لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ، تاکہ اللہ اور اس کے رسول فیصلہ کر دیں ان کے مابین. کئی واقعات جو اس سے پہلے ہم پڑھائے ہیں، جس میں بشر نامی منافق کا بھی واقعہ تھا، اور اسی طرح سے سورہ نساء میں ہم پڑھ کر آئے، اسی کی طرف اشارہ ہے کہ ایمان والوں کو جائز نہیں کہ غیر مسلموں سے فیصلہ کروائیں، کہ کعب بن اشرف کی عدالت میں جا کر فیصلہ لیں، جائز نہیں. یہودیوں کے پاس جائیں، جائز نہیں. اور اسی طرح بتایا کہ جو منافق لوگ ہیں وہ ہیں جو جاتے ہیں رسول اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے پاس فیصلہ لینے کے لیے، اور جب انہیں بلایا جاتا ہے اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کی طرف، اذا فریق منہم، تو ان میں سے ہو جاتا ہے ایک فریق معرضون، اعراض کرنے والا، منہ پھیرنے والا. وَإِن يَكُن لَهُمُ الْحَقُّ، اور اگر ان کے حق میں فیصلہ سنا دیا جائے، اس بات کا امکان ہو کہ ان منافقین کے حق میں بات جا رہی ہو، یا تو الیہ مذعنین، تو آ جاتے ہیں فوراً یہ تابع فرمان ہو کر، فرما بردار ہو کر، کہتے ہیں کہ ہاں ہمیں فیصلہ قبول ہے. افی قلوبہم مرض، کہ ان کے دلوں میں روگ ہے، ام ارتابوا، یہ شک میں پڑے ہوئے ہیں. یعنی انداز سوال کا سا ہے، مگر بتایا جا رہا ہے کہ واقعی خبر ہے یہ کہ ان کے دلوں میں روگ ہے اور یہ پڑے ہوئے ہیں شک میں. ام یخافون، یا یہ کہ یہ ڈرتے ہیں اس بات سے، ان یحیف اللہ علیہم ورسولہ، کہ اللہ اور اس کا رسول ان کے بارے میں کچھ زیادتی کریں گے، یعنی اللہ اور اس کا رسول ان کے بارے میں ظلم کریں گے، اس سے ڈرتے ہیں. ایسا تو ہو نہیں سکتا. بل اولئک هم الظالمون، بلکہ یہی لوگ ظالم لوگ ہیں. انما کان قول المؤمنین، بے شک اہل ایمان کا کہنا تو یہ ہوتا ہے، اہل ایمان کی روش اور ان کا طریقہ تو یہ ہوتا ہے، اذا دعوا الی اللہ، جب انہیں بلایا جائے اللہ کی طرف، ورسولہ، اور اس کے رسول کی طرف، لیحکم بینہم، تاکہ وہ ان کے مابین فیصلہ کر دیں، ان یقولوا سمعنا واطعنا، تو اہل ایمان کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. واولئک هم المفلحون، اور وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. ومن یطع اللہ، اور جو کوئی اللہ اطاعت کرے اللہ کی، ومن یطع اللہ ورسولہ، اور اس کے رسول کی، ویخشى اللہ، اور اللہ سے ڈرے، ویتقی، اور اس کا تقوی اختیار کرے، فاولئک هم الفائزون، تو وہی لوگ کامیاب ہیں. جامع آیت ہے اس اعتبار سے کہ جو اللہ کی اطاعت کرے اور اس کے رسول کی اطاعت کرے اور ڈر جائے، یعنی آخرت کے عذاب سے، تقوی اختیار کرے، تو یہی فائزین میں سے، کامیاب ہونے والوں میں سے. اس آیت کے ذیل میں تفسیر قرطبی میں ایک واقعہ لکھا ہے بڑا عجیب. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا ہے. ان کے ایک خادم تھے حضرت اسلم، وہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک مرتبہ میں مسجد میں داخل ہوا تو کیا دیکھتے ہیں، وَهُوَ قَائِمٌ، بَيْنَمَا هُوَ قَائِمٌ فِي الْمَسْجِدِ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا رجل من داہقین الروم،
تو दहाक रोम में से यानी रोम के जो बड़े बड़े पेशवा किस्म के लोग थे उनमें से एक आदमी यहाँ आया हुआ था और मालूम होता है कि वो कैदी बनाकर लाया गया था और वहाँ मौजूद था। बाद में फिदिया अदा कर दिया गया उसका और वो जा रहा था वापस, मगर जाते जाते उसने एक और कैदी की ज़बानी या एक मुसलमान की ज़बानी कुरान की आयत सुन ली जो अभी हमने पढ़ी है, और सुनकर वो ईमान लाने वाला हो गया। आकर उसने वहाँ मस्जिद में ऐलान किया, वहुवा यकूल कहता था कि अना अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। इस तरह उसने कलमा पढ़ा। फ़क़ाल लहू उमर, हज़रत उमर ने उससे पूछा कि मा शानुक, तुम्हारा क्या मामला हुआ, तुम तो बहुत बड़े पादरी माने जानते जाते हो रोम की सल्तनत में और तुम्हारा बड़ा मकाम है, जो असक़फ़ आज़म जिनको कहते थे उस मकाम का आदमी था, तो क्या माजरा हुआ। तो उसने कहा कि क़ाल अस्लमतु लिल्लाहि, मैं तो इस्लाम लाता हूँ, अल्लाह का ईमान कबूल करता हूँ। तो आपने फरमाया कि हल लिहाजा सबब, क्या तुम्हारे ईमान लाने का कोई सबब भी बना, वाक़या क्या हुआ ये बताओ। क़ाला नाम, तो कहने लगा कि हाँ, इन्नी क़राअतु तौरात व ज़बूर वल इंजील व कसीरम मिन कुतुबिल अंबिया, मैंने तौरात, ज़बूर, इंजील और बहुत सी अंबिया की किताबें पढ़ रखी हैं, मैं सब पढ़ चुका हूँ। और फिर उसके बाद ये हुआ कि फ़समेतु असीरन यक़रउ आया, फिर मैंने सुना एक कैदी को कि वो कुरान की आयत पढ़ रहा था। जमा फ़ीहा कुल्ला मा फिल कुतुबिल कदीमा, जितनी पुरानी किताबें थी उन सब की बातें इस एक आयत में जमा हो गई हैं। फ़ालिम, तो मैंने जान लिया, अन्नहु मिन इंदिल्लाहि, कि ये अल्लाह की तरफ से कलाम अल्लाह का है। फ़अस्लम, तो और मैं ईमान ले आया। तो आपने पूछा कि मा हाज़िहिल आया, वो आयत कौन सी है जो तुमने सुनी थी किसी को सुन पढ़ते हुए। तो उसने कहा कि अल्लाह का ये फरमान कि वमन युतिल्लाह, जिसने अल्लाह की इताअत की, और इसकी शरह भी उसने की। फिर चूंकि वो दीनियात का आलिम था, बड़ा आलिम था, तो देखिए क्या खूबसूरत शरह की। कहने लगा कि वमन युतिल्लाह, जिसने अल्लाह की इताअत की, यानी आई फिल फराइज़, फराइज़ में अल्लाह की बात मानी उसने, फराइज़ को बजा लाने वाला हुआ। व रसूलहू, और रसूल की बात मानी। फिर सुनन, यानी सुन्नतों पर अमल पैरा हुआ। व यख्शल्लाह, जो फरमाया, इससे मुराद क्या, कहता है फीमा मज़ा मिन उम्रिही, जो जिंदगी उसकी पिछली गुजर गई उसके गुनाहों पर वो अल्लाह के हुजूर रोता है और डरता रहता है कि अल्लाह उसे माफ़ फरमा दे। वह यत्तकी, जो फरमाया, इससे कहता है इसका मुराद ये है कि फीमा बकिया मिन उम्रिही, जो उसकी ज़िंदगी बची हुई उसमें अल्लाह का तकवा इख्तियार करे। तो जब हज़रत उमर ने सुना और फिर कहने लगा कि ये जो काम ऐसे कर ले, फ़उलाइका हुमुल फ़ाइज़ून, कुरान ने फरमाया कि यही लोग कामयाब होने वाले हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने जब ये बात सुनी और ये पूरी आयत की शरह उससे इस तफसीर इस तरह सुनी, तो फरमाने लगे कि वाकई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवामिउल कलिम दिए गए थे। आपका ये फरमाना सच था कि ऊती तो जवामिउल कलिम, कि मुझे तो जामे तरीन कलिमात अता किए गए। तो उस शख्स ने कहा कि इसमें तौरात, ज़बूर, इंजील तीनों की तालीमात जमा है। फिर से तर्जुमा समाअत कीजिए। मन युतिल्लाह, जो अल्लाह की इताअत करे, व रसूलहू, और उसकी रसूल की इताअत करे, व यख्शल्लाह, अल्लाह से डरे, व यत्तकी, और उसका तकवा इख्तियार करे, फ़उलाइका हुमुल फ़ाइज़ून, तो यही लोग कामयाब होने वाले हैं। वक़समू बिल्लाहि जहदा ईमानिहिम, और उन्होंने यानी मुनाफिकीन ने कस्में खाई अल्लाह के नाम की, अपनी कस्मों को पुख्ता करने के लिए अपनी झूठी कस्मों को अल्लाह के नाम से पुख्ता करते थे। लइन अमरतहुम, अगर आप उन्हें हुक्म देंगे, किस बात का आप उन्हें हुक्म देंगे, जिहाद का, लयखरुजुन्ना, तो वो जरूर निकलेंगे। कह दीजिए इनसे, कुल ला तुक़सिमू, कस्में न खाओ, ताअतुम मारूफा, मारूफ तरीके से इताअत करके दिखाओ, तुम्हारी ज़बानी कलामी ये कस्में अब काम नहीं देंगी। मुनाफिकीन को कह दिया गया कि जिस तरह से साहबा इकराम इताअत से काम लेते हैं, ऐसी तुम भी इताअत कर कर दिखाओ। अगर तुम इताअत करोगे तो तुम्हारे ईमान का एतबार होगा, वरना कस्मों वाली बात अब नहीं चलने वाली। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून, बेशक अल्लाह बाखबर है उससे जो अमल तुम करते हो। कुल अतीउल्लाह, कह दीजिए कि अल्लाह की इताअत करो, व अतीउर रसूल, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। अल्लाह की इताअत जो अहकामात हैं, और अल्लाह की इताअत ही का हिस्सा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानना, मगर खास तौर पर जिक्र किया क्यों, कि जो चीज़ें कुरान हकीम में न भी लिखी हुई हों और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है, उन्हें भी इख्तियार करो। फ़इन तवल्लव, अगर तुमने रूगर्दानी की, फ़इन्नमा अलैहि मा हुम्मिला, तो बेशक रसूल के ज़िम्मे तो वो है जिसके वो जिम्मेदार बनाए गए, यानी पहुंचाना। व अलैकुम मा हुम्मिलतुम, और तुम्हारे ज़िम्मे वो है जिसके तुम जिम्मेदार बनाए गए, यानी ईमान कबूल करना। व इन तुतीऊहु, और अगर तुमने इनकी इताअत की, शख्स रसूल की इताअत की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की, तहतदू, तो तुम हिदायत पा जाओगे। जामे फिक्रा है, जिंदगी गुजारने का पूरा लाहे अमल इसके अंदर मौजूद है। वइन तुतीऊहु तहतदू, एक शख्सियत तुम्हारे सामने रख दी गई, ये अब तुम्हारे लिए वसीला नजात है। अगर इनकी शख्सियत को सामने रखकर इनकी तरह से जिंदगी गुजारने की कोशिश करोगे, अपनी जिंदगी के तमाम गोशों में हिदायत का सरचश्मा इनकी जात को बनाओगे, इन्हीं की सुन्नतों से मोहब्बत करोगे, इनकी इताअत करोगे, इन्हीं की फरमाबरदारी करोगे, तो कामयाब हो जाओगे। हिदायत का सारा सामान ज़ात रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द घूमता है। वह इन तुतीऊहु, अगर इताअत करोगे रसूल की, तहतदू, तो तुम हिदायत पा जाओगे। वमा अला रसूल इल्लल बलागुल मुबीन, और नहीं है रसूल के जिम्मे मगर साफ पहुंचा देना। वअदल्लाहुल लज़ीना आमनू मिनकुम, और वादा किया अल्लाह ने तुम में से उन लोगों से जो ईमान लाए,
یہاں من تبعیض کے لیے نہیں ہے، جیسے بعض باطل فرقوں نے یہ معنی نکالا اور صحابہ اکرام میں سے کہا کہ چند ہی ایمان والے تھے، نعوذ باللہ، بہت ہی بڑی جسارت ہے۔ تمام مفسرین نے لکھا کہ من بیان کے لیے، اور تبعیض کے لیے جنہوں نے لیا تو انہوں نے بھی کہا کہ اس میں پھر پیشگوئی ہے، وہ یہ ہے کہ اس میں جو خلفائے اربعہ ہیں ان کی پیشگوئی کی جا رہی ہے کہ خلافت راشدہ کا حکم دیا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ اللہ پیشگوئی فرما رہے ہیں اس بات کی کہ صحابہ اکرام میں سے 4 خلفاء ہوں گے جو راشدین ہیں۔ باقی عمومی بیان یہی ہے کہ من بیان کے لیے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم، اللہ نے تم ایمان والوں سے وعدہ کیا ہے اس بات کا، وعملوا الصالحات، جو نیک اعمال کرنے والے ہیں، لیستخلفنہم فی الارض، یہ عاملوا الصالحات شرط نہیں ہے بلکہ ان کا حال ہے کہ یہ ایمان والے جو نیک اعمال کرنے والے ہیں، لیستخلفنہم فی الارض، کہ انہیں ضرور زمین میں خلافت عطا فرمائے گا۔ خلافت سے کیا مراد ہے کہ ان کو جمع دے گا، لغوی معنی یہ ہے، اور ان کے پاؤں کو مضبوط کر کر اللہ سبحانہ و تعالی یہاں پر ان کو اقتدار عطا فرمائے گا۔ مفسرین نے اس کی تصریح کی ہے کہ یہ جیسا وعدہ صحابہ اکرام سے تھا ویسا ہی وعدہ بعد والوں سے بھی ہے، جو مسلمانوں میں سے جالب خلافت یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے خلافت کے دیے جانے کی جو شرائط ہیں وہ پوری کریں گے، اللہ ان کے ساتھ بھی یہ وعدہ اپنا پورا فرمائے گا۔ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، انہیں خلافت عطا فرمائے گا، غلبہ عطا فرمائے گا، حکمرانی عطا فرمائے گا زمین میں، كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، جیسے ان سے پہلے والوں کو خلافت دی تھی۔ مسلمانوں سے پہلے حضرت یعنی موجودہ امت مسلمہ سے پہلے حضرت داؤد علیہ السلام کو بھی زمین میں خلیفہ بنایا گیا تھا۔ یہودیوں میں بھی ایسے عادل بادشاہ گزرے تھے، تو بتایا گیا کہ جیسے تم سے پہلے والوں کو بھی اللہ نے زمین میں اقتدار دیا تھا، وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ، اور ان کے دین کو اللہ تمکن عطا فرما دے گا۔ ایک حال ہے کمزوری کا کہ کوئی مذاق اڑائے دین کا اور دین کے احکامات پر انسان عمل کرتا ہو ڈر ڈر کر، اور ایک حال ہے نصرت کا اور غلبے کا اور اسی تمکن کا، مضبوطی کا، کہ احکامات اسلامیہ کی سربلند ہوں اور اس پر عمل کرنا باعث عزت ہو معاشرے میں عمومی طور پر بھی، اور دین ہی ان کے لیے باعث عزت و شرف بن جائے اور اس پر وہ ڈٹ کر مضبوط ہو کر کھڑے ہو سکتے ہوں۔ تو فرمایا یہ کیفیت اللہ تمہیں دے دے گا، تمہارے دین کو تمہارے لیے مضبوط کر دے گا، الذی ارتضی لہم، وہ دین جس کو اس نے تمہارے لیے پسند کر لیا، یعنی دین اسلام کو پسند کر لیا۔ وہ آیت بھی ہم پڑھائیں جس میں بتایا گیا تھا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت لکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اللہ نے اسلام کو پسند کیا، یہاں فرمایا وہ جو پسند کیا گیا دین تھا اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے لیے مضبوط کر دے گا۔ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ، اور ان کے لیے ضرور بدل دے گا، من بعد خوفہم امنا، ان کی خوف کی حالت کو کہ آ جانے کے بعد امن کی حالت سے، یعنی مسلمان جب مکہ میں تھے تو کمزور تھے اور مدینہ منورہ میں اللہ نے امن عطا فرما دیا، مضبوط کر دیا، پھر وہاں ایک اسلامی ریاست ہے، خلافت ہے مسلمانوں کی جو قائم ہوئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس اس کی قیادت فرما رہے ہیں، اور بعد میں آپ نے اپنے جانشین صحابہ اکرام کو یہ منصب دیا۔ فرمایا یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا، وہ میری بندگی کریں گے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ اب یہ کیا، اس کے معنی یہ ہے کہ جب وہ خلافت قائم ہو جائے گی تو ہی بندگی کریں گے اور اسی وقت شرک سے پاک ہوں گے، یہ معنی نہیں ہے۔ بعض لوگوں نے ترجمہ کیا تو یہ اس طرح نہیں ہے کہ اس بات کا حال بیان کیا جا رہا ہے، بلکہ اس کو شیخ وابا زاہلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ اصل میں ان لوگوں کا حال ہے، الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ کہ جو نیک بندے ہیں جن سے اللہ نے خلافت کا وعدہ کیا، ان کا حال یہ ہے کہ وہ آج ہی میری بندگی کرتے ہیں اس طرح سے کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے، یعبدوننی، میری ہی بندگی کرتے ہیں، ولا یشرکون بی شیئا، اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے۔ تو ایمان ان کا پختہ ہو، بندگی کی طاعت کی راستے پر چلنے والے ہوں، تو فرمایا ومن کفر بعد ذلک، اس کے بعد جو کفر کرے یعنی ناشکری کریں، یہاں کفر سے مراد انکار نہیں ہے، ناشکری ہے، فاولئک هم الفاسقون، تو وہی فاسق لوگ ہیں۔ اور مفسرین نے لکھا کہ یہ جو کفران نعمت کرنے والے فساق ہیں، امت مسلمہ میں سب سے پہلے وہ لوگ ہیں جو قتلۃ العثمان ہے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کرنے والے، شہید کرنے والے لوگ، ان پر اس کا اطلاق کیا کہ انہوں نے مسلمانوں کی اس امن کی کیفیت کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر گئے تھے، اور حضرت صدیق اکبر، حضرت عمر، حضرت عثمان کے ابتدائی زمانے تک باقی رہی، پھر جو فتنہ عظیمہ بڑا فتنہ ظاہر ہوا اور اس میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا، تو وہ شہید کرنے والے لوگ تھے جو اس نعمت سے یعنی اس نعمت امن کو بدلنے والے تھے بعد میں خوف کی کیفیت سے، اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو فاسق قرار دیا۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کرو، وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ، اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔
ला तहसबन्न अल्लज़ीना कफरू, हरगिज़ गुमान न करें वो लोग जिन्होंने कुफर किया, मोजिज़ीना के वो आजिज़ करने वाले होंगे, फिल अर्ज़ ज़मीन में हमको, वमावाहुमुन नार, और उनका ठिकाना आग है, वलबिअसल मसीर, और बहुत बुरी जगह है लौट कर जाने की। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, लियस्ताज़िनकुमुल्लज़ीना मलकत ऐमानुकुम, चाहिए कि इजाज़त तलब करे तुमसे वो गुलाम जिनके मालिक हुए तुम्हारे दाने हाथ। मुलाजिम भी और गुलाम भी अगर आए तो उनको भी चाहिए कि वो इजाज़त लिया करें आने से पहले, यानी किस जगहों पर जो तुम्हारी खास खलवत गाहें हैं, तुम्हारा बेडरूम है और ऐसी जगह है जहाँ तुम खलवत में होते हो, वहाँ आने से पहले। वल्लज़ीन लम यबलुगुल हुलुमा मिनकुम, और वो लड़के और लड़कियां जो अभी नहीं पहुंचे हैं उम्र बुलूगत को, यानी अभी बालिग नहीं हुए, उनको भी चाहिए कि इजाज़त लेकर आया करें। और ये बताया गया कि वो वहाँ मौजूद रहते हैं, और ये जो खास खलवत का मौका है, कौन से मौके हैं, सलासा मर्रातिन, 3 मरतबा, यानी 3 औकात, मिन कब्ल सलातिल फजरी, नमाज फजर से पहले यानी रात का वक्त, वहीन तज़ाऊन सयाबकुम मिन ज़हीरती, और दोपहर के वक्त जब तुम अपने इजाफी कपड़े उतार कर रख देते हो, यानी आराम करते हो, दोपहर के वक्त कैलूला कर रहे होते हो, उस मौके पर भी जब मियाँ बीवी खलवत से हों, उस मौके पर किसी और को चाहिए कि उनकी खलवतगाह में ना आए, वह मिन बाद सलातिल इशा, और इसी तरह से नमाज इशा के बाद। तो नमाज इशा के बाद से नमाज फजर से पहले तक पूरी रात हो गई, और दोपहर के औकात में जो आराम का वक्त कैलूले का होता है बाद सलात ज़ोहर, तो उसको भी इसमें शुमार कर लिया कि दोपहर की मेरा ज़हीरती, जैसे फरमाया ज़ोहर का वक्त। सलासु औरातिल लकुम, ये 3 वक्त तुम्हारे लिए पर्दे के हैं, यानी खलवत के हैं। लैसा अलैकुम वला अलैहिम जुनाहुन, नहीं है न तुम पर न उन पर कोई गुनाह, बादहुन्ना, इन औकात के बाद। तवाफूना अलैकुम, कि वो तुम्हारे पास कसरत से आए जाएं, तुम्हारे इर्द गिर्द घूमे फिरें, अपने काम अंजाम दें। बाजुकुम अला बाज, तुम में से बाज से हो। कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयात, इसी तरह अल्लाह अपनी आयात तुम्हारे लिए वाज़े करता है, यानी अहकामात तुम्हें सिखाता है, माशरत के पाकीज़ा तरीके तुम्हें सिखाता है। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और चाहिए कि, और अल्लाह सुब्हानहु व तआला खूब जानने वाला, खूब हिकमत वाला है। वैज़ा बलगल अतफालु मिनकुमुल हुलुम, और जब पहुंच जाए तुम्हारे बच्चे उम्र बलूगत को, फल यस्ताज़िनु, तो उन्हें भी चाहिए कि वो इजाज़त लेकर आया करें। कमस्ताज़न अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, जैसे उनसे पहले वाले जो उनसे बड़े हैं वो इजाज़त लिया करते थे, या ये कि जो इससे पहले जिनका हुक्म बयान कर दिया गया था, यानी वो लोग जो उम्र बलूगत को पहुंच चुके हैं, उनकी तरह से इन्हें भी इजाज़त लेकर आना चाहिए। कज़ालिका, इसी तरह से, युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही, अल्लाह वाज़े करता है तुम्हारे लिए अपनी आयात अहकाम। वल्लाहु अलीमुन हकीम, अल्लाह खूब जानने वाला, खूब हिकमत वाला है। वल क़वाइदु मिनन निसाई, और वो औरतों में से वो जो बूढ़ी हो गई हैं, इंतहाई उम्र को पहुंच गई हैं, घर बैठकर रहती हैं, अल्लाती ला यरजूना निकाहन, जो अब उम्र निकाह को गुजार चुकी हैं, जिनको उम्मीद निकाह नहीं है, यानी वो उम्र निकाह से ऊपर जा चुकी हैं। फलैसा अलैहिन्ना, तो नहीं है उन पर कोई गुनाह, जुनाहुन अन यज़ाना सयाबहुन्ना, कि वो अपने इजाफी कपड़ों को उतार दें, यानी जो हिजाब का हुक्म दिया जा रहा है वो अगर उसको न भी इख्तियार करें, तो अब चूंकि इनकी उम्र ज़्यादा हो गई है तो पर्दे में इनके बारे में इतनी सख्ती नहीं है। हाँ, अलबत्ता गैर मुतबर्रिजातिन बिज़ीनतिन, ये इनका जो इजाफी कपड़े हिजाब है उनको उतार कर रख देना, या बुरक़े का ना इस्तेमाल करना, ये इस शर्त के साथ है कि जाहिर करने वाली ना हो अपनी जीनत को। वहीं यस्ताफिफना, और अगर वो फिर भी बचें, बचने से मुराद क्या है कि इजाफी कपड़े भी इख्तियार कर लें, यानी ये कि बुरक़े को फिर भी इख्तियार किए रखें, खैरुल लहुन्ना, तो उन्हीं के लिए बेहतर है। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। लैसा अलल आमा हरजुन, नहीं है कोई हरज अंधे पर, वला अलल आरज हरजुन, और न किसी लंगड़े पर कोई हरज है, वला अलल मरीज़ हरजुन, और न मरीज पर कोई हरज है, वला अला अनफुसिकुम, और न तुम पर कोई हरज है, अंताकुलु मिन बुयूतिकुम, कि तुम खाओ अपने घरों से, और बुयूति आबाइकुम, या अपने बाप दादाओं के घरों से, और बुयूति उम्महातिकुम, या अपने माओं के घरों से, और बुयूति इख्वानिकुम, या अपने भाइयों के घरों से, और बुयूति अखवातिकुम, या अपनी बहनों के घरों से, और बुयूति आमामिकुम, या अपने चचाओं के घरों से, और बुयूति अम्मातिकुम, या अपनी फुफियों के घरों से, और बुयूति अखवालिकुम, या अपने मामुओं के घरों से, और बुयूति खालातिकुम, या अपनी खालाओं के घरों से, और मा मलकतुम मफातिहहु, या ऐसे घरों से कि जिनकी चाबियां तुम्हारे पास हैं, अभी सदीकुम, या अपने दोस्तों के घरों से। लैसा अलैकुम जुनाहुन, तो तुम पर कोई गुनाह नहीं, अंताकुलू जमीयन, कि तुम इकट्ठे खाओ, और अश्ताता, या ये कि अलग अलग खाओ। फैज़ा दखलतुम बुयूतन, और जब किसी घर में दाखिल हो, फसल्लिमु अला अनफुसिकुम, तो चाहिए कि अपनों पर, यानी अपने घर वालों पर, मुसलमानों पर सलाम कह दिया करो। तहियतन, ये एक दुआए खैर है, मिन इंदिल्लाह, अल्लाह की तरफ से जो मुकर्रर की गई है, मुबारकतन तय्यबतन, मुबारक भी है, पाकीज़ा भी है।
जो हुक्म दिया गया कि इन घरों से खा सकते हो, मुराद क्या है कि जब अहकामात नाजिल हुए पर्दे के, और इसी तरह से ये बात कि नहीं दाखिल हो सकते किसी घर में जो तुम्हारे घर नहीं है, तो सहाबा इकराम बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, समझने लगे कि शायद सिर्फ अपने ही घर में जाकर खाना खाना दुरुस्त है, दूसरे घरों में जाना और जाकर मेहमान बनना, वहाँ बैठना और उनकी मजलिस में शरीक होना, जब वो किसी दावत पर बुलाए तो उनके साथ दस्तरखान पर शरीक होना, शायद ये मना कर दिया गया। बताया गया कि ऐसी बात नहीं है, तुम्हें वहाँ जाने आने से, उनके साथ माशरती ताल्लुक़ रखने से मना नहीं किया जा रहा, बल्कि ये तो अच्छी बात है। और इनमें से ये घर बताए गए कि जिनमें आम तौर पर तुम्हारा आना जाना होता है, रिश्तेदारों का एक दूसरे के घर जाना आना होना, जाना आना, ये कराबतदारी का तकाजा है, सिला रहमी का तकाजा है, और उस मौके पर खाना पीना एक साथ, ये भी सिला रहमी का तकाजा है, इससे मना नहीं किया गया। हाँ, इजाजत लेकर जाया करो, पाकीज़ा अखलाक के साथ जाया करो, पर्दे के अहकामात का लिहाज करते हुए जाया करो। ये जो फरमाया कि साथ मिलकर खाओ या अलग अलग खाओ, तो बाज़ दानिश्वरों ने जो झूठी दानिश्वरी के दावेदार हैं, उन्होंने ये हुक्म निकालने की कोशिश की कि चाहे मिक्स गैदरिंग हो, यानी मुसलमान मर्द औरत साथ बैठ के खाएं तब भी दुरुस्त, और चाहे तो अलग अलग बैठ कर खाएं। अब जाहिर सी बात है, कुरान हकीम की इस आयत को आगे पीछे से मिलाकर पढ़ें तो कभी ये गलत फहमी लायक नहीं होगी, और अहकामात बकिया सामने हो तो कभी ये गलत फहमी लायक नहीं होगी। बताया जा रहा है कि तुम अपने रिश्तेदारों के साथ बैठ के खाओ, या तुम जो है वो अपने दोस्तों के साथ बैठ के खाओ, इसकी कोई ममानियत नहीं। हाँ, पर्दे के अहकामात अपनी जगह पर है, एक साथ बैठेंगे तो मर्द अलग बैठेंगे, औरतें अलग बैठेंगी, जिनका पर्दा है, ना महरम और महरम एक साथ एक मजलिस में नहीं बैठेंगे, और बेपर्दगी के साथ नहीं बैठेंगे, पर्दे के एहतमाम के साथ होंगे। कज़ालिक, इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयाती, युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयात, अल्लाह अपनी आयात तुम्हारे लिए वाज़े करता है, यानी अहकाम, लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम अक्ल से काम लो। इन्नमल मोमिनूना, बेशक अहले ईमान तो, अल्लज़ीना आमनू, वो हैं जो ईमान लाए, बिल्लाही, अल्लाह पर, व रसूलिही, और उसके रसूल पर, यानी सच्चे मोमिन तो वो हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए, और उनकी सिफत यह है, वइज़ा कानू माअहू, और जब वो होते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, अला अमरिन जामिइन, किसी ऐसे काम पर जो उनको जमा करने वाला, यानी कोई इज्तिमाई मुहिम मुतकाजी हुई, उसमें जमा हो गए, लम यज़हबू, तो वो नहीं जाते, उस मकाम से अलहदा नहीं होते, हत्ता यस्ताज़िनू, यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त न ले लें। मुनाफिकीन का तरीका ये था कि खामोशी से खिसक लेते थे, और अब कोई काम है, देखा जाए कि फला आदमी कहाँ है, तो परेशानी होती थी। और अहले ईमान का तरीका यह था कि साथ रहते थे मुहिम में आखिर तक, और अगर कोई हाजत दरपेश होती तो इजाजत लेकर जाया करते थे। फरमाया कि यहाँ तक कि इजाजत न ले ले नहीं जाते। इन्नल्लज़ीना यस्ताज़िनूनका, बेशक वो लोग जो आपसे इजाजत तलब करते हैं, उलाइकल्लज़ीना युमिनूना बिल्लाहि व रसूलिही, यही वो लोग हैं जो सही ईमान रखते हैं अल्लाह और उसके रसूल पर। फ़इज़स्ताज़नूका, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब ये आपसे इजाजत तलब करें, लिबाज़ शानिहिम, अपनी किसी काम के लिए, फ़ाज़न लहुम, तो उनको इजाजत दे दिया कीजिए, फ़ाज़न लिमन शैता मिनहुम, उनको इजाजत दे दिया कीजिए जिनको आप इनमें से चाहें इजाजत देना, यानी जिनका जाना नुकसान देना हो उनको जाने की इजाजत दे दीजिए। और जब आप उनको इजाजत दे दें, वस्तगफिर लहुमुल्लाह, तो फिर उनके लिए अल्लाह से बख्शिश तलब किया कीजिए। इस इज्तिमाई नेकी के काम में अजर ज्यादा था, उसे छोड़कर अगर उन्हें किसी हाजत के लिए जाना पड़ा तो उनके दिल में एक कलक होता है, परेशान होते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनके लिए इस्तग़फ़ार करते हैं, अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करते हैं, तो उनके लिए सकीनत का बाइस बन जाता है, और जो उनके दिल पर बोझ होता है वो भी दूर हो जाता है। इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बहुत गफूर है, रहम करने वाला है। ला तजलू दुआ रसूल बैनकुम, न बनाओ ए मुसलमानों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलाने को, बैनकुम का दुआई बाज़िकुम बाज़ा, उस तरह तुम्हारे माबैन जिस तरह तुम एक दूसरे को बुलाते हो, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलाएं तो इसको अहमियत हासिल है। बकिया सारे कामों को छोड़कर हाजिर हो जाओ। या ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर दावत पर मदऊ करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर बुलाएं, तो हर कोई ना चला जाए, जिसको बुलाया गया वो जाए। आपके लिए कोई अजियत का काम, आपके लिए कोई जहमत का मौका वो न बनाया करो। और आम माना क्या है कि जब बुलाएं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी काम के लिए, तो उस मौके पर आ जाया करो, ऐसे ना समझो जैसे कोई और तुम्हें दावत पर बुला रहा है। कद यालमुल्लाहु, तहकीक अल्लाह जानता है, अल्लज़ीना यतसल्ललूना मिनकुम लिवाज़ा, तुम में से उन लोगों को जो चुपके से खिसक जाते हैं। मुनाफिकीन का तरीका था, अल्लाह फरमाता अल्लाह उनको जानता है। फलयहज़रिल्लज़ीना युखालिफूना अन अम्रिही, और चाहिए कि डरते रहें वो लोग जो मुखालिफत करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की। अनतुसीब, किस बात से डरते रहें? अनतुसीबहुम फितनतुन, कि उन्हें कोई आजमाइश आ लेगी, उनको फितने में मुब्तला कर दिया जाएगा। औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, ये कि उन्हें अज़ाब अलीम, दर्दनाक अज़ाब पहुंचेगा।
مفسرین نے لکھا کہ اس میں دو صورتوں کا بیان ہوا، اور مخالفت کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون ہے؟ آج ایک معنی میں وہ لوگ ہیں جو انکار حدیث کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کا انکار کرتے ہیں یا آپ کی اس حیثیت تشریح کے انکاری ہوتے ہیں۔ ان کو دو سزائیں ملتی ہیں، ایک یہ کہ دنیا میں وہ فتنہ انکار حدیث کا شکار ہوتے ہیں، ان تصیبہم فتنۃ، یہ ایک آزمائش میں مبتلا ہوئے، ناکام ہو گئے، اور یصیبہم عذاب علیم، دنیا تو ان کی برباد ہوئی، اب اسی فتنے میں یعنی انکار حدیث کے فتنے میں مبتلا رہیں گے تو روز قیامت دردناک عذاب ہے ان کے لیے، پہنچ کر رہے گا ان کو دردناک عذاب۔ اللہ حفاظت فرمائے سب کی، الا آگاہ رہو، ان للہ، بے شک اللہ ہی کے لیے ہے، ما فی السماوات والارض، جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، قد یعلم ما انتم علیہ، اور وہ جانتا ہے اس کو جس پر تم ہو، یعنی تمہارے حالات سے واقف ہے، تمہارے دل سے بھی واقف ہے۔ ویوم یرجعون الیہ، جس روز کے یہ لوگ یعنی منافق لوگ لوٹائے جائیں گے اللہ کے سامنے، فینبئہم، تو انہیں باخبر کر دے گا، بما عملو، جو کچھ عمل وہ کرتے تھے، واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ سبحانہ وتعالی ہر شے کو خوب جاننے والا ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔